خلافت عثمانی مسلمانانی 600 سال اسلامی حکومت تاریخ ہند آ دور تو کا مسلمان انتہائی شان و شوکت تہایا تھا سے بر اعظم آئین حکومت استا فرانس یا جرمنی بادشاہ گوما عثمانی جنگ کا جنگ دوران ای کافر بادشاہ قوتی لوگ مردما حرما گرفتار کنک بھی بادشاہ دربارہ پیش کنک بھی عثمانی بادشاہ یرا گشگ لگی بی غیرت اگر تو وتی واسطہ جنگ کت نہ کت گا کم سے کم ہی وتی جنو چھکا نہیں واسطہ وہ جنگ بکتے لہذا برحمت را آزاد کا نگاؤں سالیہ تیاری بے کم ہم پدہ کا انتیزرا ملا کا نگا ای قدر مسلمانانی مورال برز بتا اینی حمد ای قدر بلند بتا گا مرچی امی کافرانی دیما 57 یا 58 اسلامی ملکاں درو امائنی بٹانی چٹو گا درو امائنی پالیسیانی غلام بنے تگا پرچہ خلافت کے ختم بو مسلمان تشتش بوتا تقسیم کنک بوتا آئینی قوت ہوں تقسیم بو مرچی آئینا ہیچ پہ میں حیثیت نیز 1922 خلافت عثمانیہ ختم کنک بو صد سال وسط آ دورا کمال اتا ترک نامی غدار ملحد و بیدینا آیا خلافت خاتمہ اعلان کو او ترکی سرزمین سیکولرزم اعلان کو اسلامی اقدارانی صرف پابندی جا قرآن نعوذ باللہ توہین کو گشتی ای کتاب نو دور گستا ای تنہ زیتن و ہنجیر نامہ کی کتاب توہین کو آئیے قرآن اللہ تعالیٰ ودی آخری وحدہ اشارہ سزا دا بیمار کو انچی بیماری آگے اسے جسم پیگا لگے دردہ چی آئیے چھیال درد کا بلاخر امی بیماریتوں کا ذلیل برتو مرد ودی سائنسدان آخرہ ریسرچ کو اسے بیماری چھیں کسی سمجھانا ہے اسے علاج چھیں آخرہ معلوم بو کے زیتون و زیتون نے تاک ای بیماری علاج ہے اللہ تعالیٰ آئیے رپیش داش دنیا رپیش داش کہ تو منی کتاب سر برا کلام سر اعتراض کو تھا کسی تو کا انجیر و زیتون نے نام مانے ای کتاب مارا ضرورت نہیں اللہ انچی بیماری دا کہ آئیے شفا آئیے علاج بھی امی زیتون نے تہا تو کلام اللہ معمولی سمجھ گا امائی کے خلافت ختم بتا مسلمان ذلت تہا تقسیم در تقسیم بوانا آئینی قوت ختم ہے آئینی شوکت ختم ہے تو منگو شگائے تو منی دوستو آ جہاں مروچی باندھا 58 یا 57 اسلامی ملکاں بلے کس سیارا ایج شان و شوکت نے درو کفر غلام بنے تگاں ار جاگی مسلمان ذرا ظلم بھی ادومی ہیچ مدد تو کمک کت نہ تھا چونکہ اللہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمائیں یوشک الامم ان تدع علیکم کما تدع الاکلت الی قصعتها کہ یک دور یک زمانہ کی انچی کہ ای درسی اقوام متحدہ ای درسی مغربی ممالک ای یورپن اتحاد شمع سربراہ حملہ کنا غرش کنا انچو کے میزبان وتی درستخان سرا مہمانہ نہ دعوت دا کہ بیائی دا بور صحابہ کرام حیران بتن جس کو اللہ رسول ومن قلتی نحنو یوم اذن آروچا مازان کمو با واجہ فرمائیت نا ولیکنکم کثیر بل انتم کثیر شم تعداد سک باز بھی ولیکنکم غثاء ان کا غثاء سیل بل شم مثال اما بچھے گی کہ سیلاب آپ تو کا آتچ گایا سیلاب آپ آیا نمبر گایا بدگر ہچ وزن نے بچہ رہے ہچ ویلی نے تو بچی بے مسلمانہ نے حیثیت بچے گئے انچو کہ سیلاب کورے آپ کے شانہ برگا لگی باز بے بلے شمارہ قوت نہ بھی طاقت نہ بھی مرچی ہما حالت منی دوستو آجا یہ ہمیں واسطہ کہ ما خلافت طرز حکومت اسلامی یلہ داد
جمہوریت لعنت تو کا تمام مسلمان ملک گرفتار ہیں۔ جمہوریت کیا اسلام ہے؟ بالکل یک مخالف نظام ہے، اصل اسلام تو کا خلافت ہے۔ اللہ زمین سربراہ، اللہ حکومت بھی، اور آئیے نمائندہ یک نیکیں صالحیں اللہ مخلصیں بندے بھی کہ اللہ نظام نافذ کا۔ جمہوریت لعنت پورے دنیا ہے تو کا، ہر ملکہ روتی لپیٹے تہا زرتا، اور اسی ابتدا فرانس برطانیہ امریکہ چب اول ای جمہوریت ابتدا چ فرانس ابو فرانس انقلاب کے حد آئیں جمہوریت بنیاد ہر کو پدا برطانیہ پدا امریکہ ایشا اختیار کو نو ایشا وتی ای طرز حکمرانی پورے مسلمان علی سربرا مسلط کو تھا۔ ترکی خلافت کے ختم کو ادھر جمہوری نظام آ رہا، جمہوریت مانا ہمیشہ کہ عوام حکومت، رولز آف دا پیپل، بائی دا پیپل، فار دا پیپل، کہ عوام حکومت، عوام ذریعہ، عوام واسطہ، عوام الناس حکومت۔ حالانکہ حکومت اللہ اصلہ کہیے اللہ ہے گنا، ان الحکم الا للہ، اللہ فرمانے حکومت فیصلہ اللہ ہے چلی۔ ولا یشرک فی حکمہ احدا، اللہ حکومت تو کا کسیا شریک مکن ہے، تو نظام اللہ ہے بی بی، سرزمین اللہ ہے گی، اللہ ہے نظام بی بی، ای اسلامی حکومت مانا ہے، خدا سرزمین سرا، خدا نظام بی بی، اللہ ہے نیکی مندہانی ذریعہ۔ ودی کے ترکی خلافت ختم کا نقبود جمہوریت آرک متحدہ ہندوستان تہا، ودی کے انگریز کے روگا ہا آیا مسلمانہ نہ تقسیم کا نگ لوٹے، پرچہ آیا زاند کے ادا 900 سالہ مسلمانہ نے حکومت بتا، ما بروان پدا مسلمان حکمران با آیا نہ یک قوتی بھی شوکتی بھی، ما نہ لوٹے کہ مسلمانہ نہ یک مضبوطی حکومتی بھی، آئیے تقسیم کا نگے فیصلہ بھو۔ او میں عالمہ امیلی کے تگا کہ مارا یک اسلامی حکومتی درکار ہیں، یک اسلامی ملکی درکار ہیں کہ اودا مسلمان آزادی گما وتی نظام اسلام کا نافذ قطب کنا، پاکستان کے وجود حد کا اسلام نامہ، بلے افسوس اسلام نامہ بنتا تننگتی اودا اسلامی اقدارانا زندگ بو اگے اجازت دی اگ بو گنے، پرچہ نظام جمہوری نا، جمہوری نظام ہے کہ اودا عوام حکومت ہے۔ اگرچہ علماء کراما ای جمہوریت تو کا آئیرا اسلامی کرنے کے کوشش کو تھا کہ ادا اختیار کامل عوام نہیں بلے مختار کل کہیں اللہ، او ہیچ قانون و آئین اور قرآن و سنت خلاف نہ بنی، باقاعدہ لکھتا میں عالما نام جمہوریت گئی بلے آ کے اصل جمہوریت مغربی طرز گیا آئدہ نبی پرچہ اسلام سراسر خلاف ہے، ادھا فقط نظام قانون اللہ قرآن و سنت بھی، آئیے خلاف قانون سازی بتنا کہاں، او مختار اختیار کامل اللہ ہے گئیں، بلے افسوس پدا بیچو زمانہ گوستا اسلام قرآن سنت خلاف قانون سازی بو اگائیں، سود ہمائیں حلال کا نگ نبی، حرام کا نگ نبی، ہمائیں سود حلال ہے، حالانکہ سود خلاف اللہ اعلان جنگ کو تا، ہر قومی تو کا سود عام بھی آبدہ اللہ گمہ برسر پیکار ہیں، نو سودی قوم کجا کامیاب بود کا، او مامی سود لانت تو کا یک کوئی دبگا ہاں، او مرچی ای مستری مصیبت کے محصرات کا امی درو سودی نظام وجہات کا، سودی وام بزور، سودی قرضہ بزور، آئی ایم ایف چھے مغربی ملکاں چھے، او پدا تو آیا نی سودا نی چیرا بے نو آترا مجبور کنا شرط جنا شرائط ایر کنا کہ ترا پیٹرول مہنگا کنگی، ہاں ترا دال مہنگا کنگی، ترا روگن مہنگا کنگی، ای کچھ اصولا
اگر تو یکیرا وام دے بس تو تی واما بلوٹ نو ترا گوا یہ لوگی معاملہ تا چکاریں بھئی مرچی شما گوشت مورے وہ تی چکانی واسطہ ایسی مگر ایو تی کار نہیں نا مقصد جی مقصد آ ملکانا غلام بنائے نگا ہمیں وام ناما قرض ناما یکی و سود بغیر او پدا آیا نہیں سرا کڑی شرط بجائے نا غلام بنائے نمیر شش ابت نسل امی واما نی چھیرا دبتا او ما کفر وام دارا نو آمے سر برا لازم کنا کہ ترا ای پالیسی اختیار کنا گی اگر نکنے ما ترا واما بند کنا تو منی دوستو آجے ای خرابی اما وحدات کا ودی کے ما اللہ تعلیمات یلا دات آکے پورے قوم سود سرا چلگائیں آ خدا ہے گما اعلان جنگ کا نگائیں آ کجا کامیاب بت کا آ کجا امن و امان دست کا او اسلام نامہ ای ملک بنے تگا او دا اسلامی تعلیمات نی خلاف ورزی بو گا ملک تو کا اسلامی نظام نافذ کرنے کے دیما رکاوٹ پیدا کنک بو گا بڑا یقیناً آ قوم خانہ جنگی شکار بھی حدیث تو کا کہ ہر قوم کہ اللہ گوما آیا وعدہ کتار وتی وعدہ ہارا بپروشی اللہ تعالیٰ آ قوم خانہ جنگی تو کا مبتلا ہر قوم اللہ تعالیٰ قانون آرا یلہ بدا غیر قانون سر عمل بکا آ قوم تو کا فساد درم ہے مرچی ما اللہ شریعت یلہ داتا اسلامی طرز حکومت یلہ داتا مسلمانانی تو کا ما گندگا ہاں زوال فضا تو جمہوریت منگو دراصل ای کفریہ نظام ہے اسلام مخالف ایک نظام ہے پورے دنیا سربراہی را مسلط کنک بتا بلے ادا میں ملکانی تو کا علماء کرام آئیر اسلامی کنک کوشش کتا کہ آکے جمہوریت اصل امتیاز ہیں کہ حکومت عوام بھی ارچی عوام فیصلہ کا لہذا میں عالمہ مشتا کہ قرآن و سنت خلافہ عوام فیصلہ قابل قبول نبی اور ای ملک تو کا ادا غیر مسلم آ کافری مردم اسلامی ملک مسلمانانی سربراہ مستر مقرر کنگ نبی دراصل علامہ اقبال رحمہ اللہ ابھی واسطہ فرمائیں تگا کہ جمہوریت اشیاء چی غریز بکا اصل آئے اسلامی خلافتیں جب تک اسلامی خلافت نہ ہے اسلام نہ ہے جمہوریتا چی اسلام نافذ بت نہ کا غریز از طرز جمہوری غلام پخت کاری شو کہ از مغز دو صد کر فکر انسانی نمی باشد اسی کے ای جمہوری نظام آچی تو اتر دور بدار بلکہ یک صالحیں کاملیں نیکی مردم یہ رندگیریا بکاں پرچہ اسلامی حکومت تو کا خلافت تو کا خلیفہ آئیے فیصلہ آئیے فرمان آ اٹل گشک بھی دیکھے ہچو مردم ضرورت نہ ہے یک نیکی صالحی مردم یہ رندگیریا بکاں ای جمہوری طرزہ چی اتر دور بدار پرچہ کہ از مغز دو صد خر فکر انسانی نمی آید کہ دو صد ہری دماغ تو یجا گا بکا یک انسانی عقل جوڑ بت نکا دو صد اگر ہر یجا گا بی بی آ یک انسانی فکر برابر بت کا نا لن جمہوریت تو کا چھونے خرو انسان مانا یک کے تعلیم یافتہ بے تعلیم مانا یک کے دیسی و چپراسی مانا یک کے گنو کو عقل مند مانا یک کے عالم و جاہل اوٹے مانا یکی اما وزن اما ویلیو کے عالم دین اوٹے گئیں اما ویلیو یک گنو کیے گئیں اما ویلیو کے کمشنر اوٹے گئیں اما ویلیو چپراسیے گئیں حالانکہ اسلام تو کئی وڈنے اسلام تو کا رائے اچھا رکھ دی اما مردم کے ذی رائے ہیں آ اہل رائے ہیں آ صاحب رائے ہیں اما یہ رائے گشتر اعتبار کنگ جمہوریت وہ طرز حکومت ہے کہ جس میں بندوں کو گنا جاتا ہے تولا نہیں جاتا فرمانی جمہوریت تو کا مردم حساب کنک باں مردم وزن کنک نہ باں حالانکہ اسلام نزدیک مردم حساب کنک نہ باں بلکہ اچھی کنک باں وزن کنک باں
قیامت تو انسان اعمال حساب کنک نہ با کسی چچو تسبیح ونتا چچو رکعت ونتا چچو تلاوت کتا قیامت تی روچے تی اعمال وزن با ہر کسی عمل وزن گیشترے یکی یکی بلے دومی صدا یکی نے وزن گیشترے اسے درجہ بلند ترے تمہارے دوستو آ جہاں جمہوریت تو کا چھونا ہے ادھا للو شمبو اوٹ اغانتکار دانشور اوٹ برابر ہیں ہمیں واسطہ اسے تو کا ایک خراب ایمان ہے اسلامی طرز حکومت تو کا صاحب رائے اعتبار بھی شورا تو کا اما زاندکاری مردما اما زاندکاری مردم اگر یک فیصلے دیاں اکثریت غالبیں آئیے سربراہ عمل کنک بھی تو منگشتگا منی دوستو آ جہاں اے ملک تو کا ار وحدہ ما اسلامی اقدار یلہ داتا کا اما ہیں میں تو کا امن و امان صورت حال تباہ ہیں پرچہ ملک بنے تو اسلام نامہ ودی کے تو اسلام گما غداری کنے بڑا تو آسودگ نہ بے انچو کہ ایک چیزی بنے تا ما مقصدہ اگر آوتی مقصدہ پورا مکان بڑا آئی رہے چوئے لیو نہ بے ای پنکا بنے تا ہمیں واسطہ کیا بتری گوات بدان اگر ای گواتے دے گا یلہ بدان بڑا کس اشیہ رہوتی چھتے زینت نہ کان بلکہ اشیہ رہ کباڑی خانہ دور دیا امی پیمہ اسپیکر بنے تا کہ ای آواز دومی سر بکا اگر ای وطی کار و مقصد یلہ بدا ہچ خطیب و مقرر آیا وطی ممبر زینت جوڑنا کان بلکہ شیر کباڑی خانہ دور دیا تو ای ملک بنے تا اسلام ناما اما وقتا شیر قدر قیمت بھی اگر اسلامی اقدارہ نسرا معمل بکنا او میں حکمران اسلامی تعلیماتوں زندگ بکنا اگر ما اسلامی تعلیماتاں پسے پشت دور دیا بڑا اللہ کے رہا مارا ہچ ویلیو نبی ہچ قدر نبی و حالت امیبان کے معاشما گندگا تو منگوشت منی دوستو واجہ اصل وا اسلام تو کا خلافت ہے جمہوریت میں علماء کراما اب مغربی جمہوریت و کفر ہے بلے اسلامی جمہوریت میں عالمہ آئیے تو کا قرآن و سنت خلافا اچ پہ میں قانون سازی نبو اگے ای باقاعدہ منشن کتا ذکر کتا لہذا مرچگین دورہ اگر اوٹ کے بو اگا الیکشن بو اگا ہاں اسی تو کا ما اما مردمارا بچارا کہ آ دین واسطہ ملک و ملت واسطہ گیشتر فائدہ مند او اما یہ روتی اوٹا بھی دے